बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रिया है। मेरी ज़िंदगी में कई मोड़ आए, कुछ ऐसे जिनकी मैंने कभी तवक्को भी नहीं की थी। मेरी पहली शादी 21 साल की उम्र में हुई थी। मैं बहुत खुश थी, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। शादी के चंद ही महीनों बाद मेरे शौहर एक बस के हादसे में चल बसे। इस दिन के बाद मेरी ज़िंदगी बदल गई। मैं 22 साल की उम्र में बेवा बन गई। इस वक्त मैं इतनी कमज़ोर और बेबस महसूस कर रही थी कि कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। माशरती रिवायात और बातें सुनने को मिली, जिनमें से कुछ ने मेरे दिल को चीर कर रख दिया। मेरे वालिदैन ने मेरी हालत देखी और मेरे लिए दूसरी शादी का फ़ैसला किया। लेकिन मेरी शादी करवाना इतना आसान नहीं था। बेवा के लिए दूसरा शरीके हयात तलाश करना हमारे माशरे में हमेशा से मुश्किल रहा है। कुछ वक्त बाद मेरे वालिदैन ने मेरी शादी एक 45 साला शख्स से तय कर दी। वो उम्र में मुझसे काफ़ी बड़े थे, लेकिन इनके पास ज़िंदगी का तजुर्बा था और मेरे वालिदैन ने इसे मेरे लिए सही समझा। मुझे इस फ़ैसले को कबूल करना पड़ा क्योंकि मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था। इस फ़ैसले ने मेरी ज़िंदगी को एक नया मोड़ दिया। इब्तिदाई दिनों में मुझे बहुत डर था, नई ज़िंदगी, नए लोग और ऐसी शादी जिसमें उम्र का बड़ा फ़र्क था। मैंने सोचा कि क्या मैं कभी इस रिश्ते में खुश रह पाऊँगी। मेरी दूसरी शादी के बाद ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता एक रूटीन में ढल गई। मेरे शौहर उम्र में मुझसे काफ़ी बड़े थे और अपने काम में मसरूफ़ रहते थे। इनके दिन का ज़्यादातर वक्त दफ्तर में गुजरता था और जब वो घर आते तो अक्सर थके हुए होते। वो जल्दी सोने का बहाना बना लेते, कभी खांसी तो कभी सर दर्द का बहाना। मैं इनके पास बैठकर कुछ पल साथ गुजारने की कोशिश करती, लेकिन इनकी मसरूफियत और थकावट ने हमारे दरमियान एक फ़ासले को पैदा कर दिया था। इब्तिदाई दिनों में मैंने ख़ुद को समझाया कि शायद ये सब नई ज़िंदगी की आदत डालने का हिस्सा है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये एहसास गहरा होता गया कि हमारे दरमियान वो अपनायत और मोहब्बत नहीं है जैसी हर औरत को अपने शौहर से तवक्को होती है। मैं इनकी तरफ देखती और सोचती कि क्या मैं कभी इनके दिल के करीब आ पाऊँगी। पैसे और सहूलतों की कोई कमी नहीं थी। हमारे घर में हर चीज़ मौजूद थी जो एक आरामदाह ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। घर का सारा काम एक नौकर संभालता था और मुझे दिन भर खाली रहना पड़ता था। लेकिन ये खालीपन सिर्फ जिस्मानी नहीं था, ये मेरे दिल के अंदर भी घर कर गया था। उस दिन कुछ ऐसा हुआ जिसने मेरी ज़िंदगी के खालीपन को एक नया मोड़ दे दिया। हमारा नौकर बीमार हो गया था और इसकी जगह अगले कुछ दिनों के लिए इसका बेटा काम पर आया। मैं इसकी आमद के बारे में सोच भी नहीं रही थी, लेकिन जब वो घर आया और मैंने इसे देखा तो मैं मानो कुछ पल के लिए हैरान हो गई। आदिल नौकर का बेटा दिखने में बड़ा मर्द लगता था। इसका मजबूत जिस्म, गोरा रंग और गहरी नीली आंखें देखकर मेरा दिल धड़कने लगा। पहली नज़र में ही मैंने इसे काम शख्स मानने से इनकार कर दिया। इसका किरदार इतना दिलकश था कि वो किसी भी फिल्मी हीरो से कम नहीं लगता था। एक पल के लिए तो ऐसा लगा जैसे वो किसी बादशाह का बेटा हो, जिसे किसी वजह से आम जिंदगी बसर करनी पड़ रही हो। मैं इसे मुसलसल देखे जा रही थी, शायद इसलिए कि मैंने कभी किसी ऐसे शख्स की खूबसूरती का तसव्वुर नहीं किया था जो इस तरह का असर डाल सके। कुछ पल बाद इसने मेरा ध्यान तोड़ा। वो मुस्कुराते हुए बोला, मैं सुल्तान का बेटा आदिल हूँ। मेरे वालिद की तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए उन्होंने मुझे आपके घर काम करने भेजा है। मैं कुछ दिनों तक यहाँ रहकर आपकी खिदमत करूँगा और कोशिश करूँगा कि आपको किसी भी तरह की शिकायत ना हो। जैसे मेरे वालिद पूरी ज़िंदगी ईमानदारी से काम किया है, मैं भी ऐसा ही करूँगा। इसकी बातों में एक अजीब सा एतमाद और सादगी थी। मेरे लिए बातें हैरान कुन थी क्योंकि इसकी शख्सियत में नौकर जैसा कुछ भी नहीं था। इसकी आवाज़ में मिठास थी और इसके चेहरे पर एक मासूमियत थी। मैंने खुद को संभालते हुए इसे अंदर आने को कहा। वो नरमी से अंदर आया और अपने काम के बारे में पूछने लगा। मैं इसके काम की बातों में खोई हुई थी, बल्कि इसकी शख्सियत के असर में थी। मेरा दिल बेचैन था, मेरी नज़रें बार बार इसकी तरफ उठ जाती। वो एक आम शख्स होते हुए भी मेरे दिल और दिमाग पर गहरी छाप छोड़ चुका था। उस लम्हे से मेरा खाली ज़िंदगी जैसे एक नई तवानाई से भर गया। मैंने पूछा, तुम क्या काम करते हो? क्या तुमने पहले भी कहीं काम किया है और तुम्हें काम करने का तरीका पता है? वो मुस्कुराया और जवाब दिया, मालकिन मैं घर के सारे काम अच्छे से करता हूँ, आपको मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी। इसकी बातों में एतमाद झलक रहा था। मुझे ये देखकर अच्छा लगा कि वो अपने काम के हवाले से इतना संजीदा और मुखलिस है, लेकिन इस लम्हे मेरे अंदर एक अजीब सा खेल चल रहा था। मेरी आंखें इसकी तरफ से हट ही नहीं रही थीं।
میں نے ہنستے ہوئے تھوڑا مذاق کرتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے تم گھر کا کام کرتے ہو، لیکن کیا تمہیں پتہ ہے کہ گھر کے کام سے زیادہ ضروری ہوتا ہے اپنی مالک یا مالکن کو خوش کرنا؟ کیا تم اپنی مالکن کو خوش کر سکتے ہو؟ جو کچھ بھی میں کہوں کہ کیا تم اسے مان لو گے؟ میری بات سن کر وہ کچھ دیر کے لیے چونک گیا۔ اس کی آنکھوں میں جھلکتی معصومیت اور جھجک میرے دل میں ہلچل مچا رہی تھی۔ اس نے پرسکون لہجے میں کہا، مالکن، میں اپنا کام پوری ایمانداری سے کروں گا اور آپ کو اپنے کام سے خوش کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ اس کا جواب سن کر میں مسکرائی اور اسے اس کا کام سمجھایا۔ اس نے ہر بات کو توجہ سے سنا اور پھر اپنے کام میں لگ گیا۔ وہ کام میں اتنا لگن سے لگ رہا تھا کہ ہر چیز بالکل اچھی لگنے لگی، لیکن میرے لیے اب کچھ بھی پہلے جیسا نہیں تھا۔ میری نظریں بار بار اس کی طرف اٹھ جاتی۔ جب بھی میں صوفے پر بیٹھتی، وہ جہاں بھی کام کر رہا ہوتا، میری نگاہیں اسی پر ہوتی تھی۔ مجھے خود سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مجھے کیا ہو رہا ہے۔ اس کی ہر حرکت، اس کی چال، اس کے بولنے کا انداز، سب کچھ مجھے لگنے لگا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میرے دل کے کونے میں جو سالوں سے خالی تھا، اب کچھ ہلچل ہونے لگی تھی۔ دن کے وقت وہ اپنے کام میں مصروف رہتا، لیکن میری نظریں ہمیشہ اس کے ارد گرد منڈلاتی رہتی۔ میں خود کو سمجھانے کی کوشش کرتی کہ یہ سب غلط ہے، لیکن دل ماننے کو تیار نہیں تھا۔ نوکر میری زندگی کے اس خالی پن کو بھرنے لگا تھا، جسے میں طویل عرصے سے محسوس کر رہی تھی۔ نوکر کے آنے کے بعد میرا زندگی جیسے بدلنے لگی تھی۔ جب بھی وہ تھوڑی دیر کے لیے باہر جاتا، مجھے اس کی کمی محسوس ہونے لگتی۔ اس کا خوش مزاج رویہ، اس کی ایمانداری اور اس کی سادگی نے میرے دل میں اس کے لیے خاص جگہ بنا لی تھی۔ اب میری خواہش بھی بدلنے لگی تھی۔ میں اسے صرف ایک نوکر کی طرح نہیں دیکھ پا رہی تھی۔ جب سے میں نے اسے دیکھا تھا، تب سے میری راتوں کی نیند اور دن کا سکون جیسے غائب ہو گیا تھا۔ اس کی موجودگی نے میرے اندر ایک ایسی ہلچل پیدا کر دی تھی جسے میں نظر انداز نہیں کر پا رہی تھی۔ اس کی طرف کشش اتنی بڑھ چکی تھی کہ میں چاہنے لگی تھی کہ وہ میرے جسمانی اور جذباتی ضرورتوں کو بھی پورا کرے۔ کچھ دن بعد میرے شوہر کو اچانک کام کے سلسلے میں باہر جانا پڑا۔ جانے سے پہلے وہ بے حد ناراض اور پریشان لگ رہے تھے۔ میں نے ان کی پریشانی کا سبب پوچھا تو انہوں نے کہا، پہلے جب میں کام کے لیے باہر جاتا تھا تو پرانے نوکر یہاں تمہارے پاس ہوتے تھے، مجھے کوئی فکر نہیں ہوتی تھی، لیکن اب ان کی غیر موجودگی میں تمہیں اکیلے چھوڑ کر جانے کو لے کر پریشان ہوں۔ پرانے نوکر کا نام سنتے ہی میں مسکراتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں، ان کا بیٹا تو ہے نا، آپ بے فکر ہو کر اپنے کام پر جائیے اور میری فکر بالکل مت کیجیے گا، میں یہاں آرام سے رہوں گی۔ نوکر بھی ہماری مدد کے لیے ہے اور وہ اپنا کام پوری ایمانداری سے کر رہا ہے۔ وہ میری دیکھ بھال بھی اچھے سے کرے گا اور پھر میں اپنی دیکھ بھال خود بھی کر سکتی ہوں۔ میری بات سن کر میرے شوہر تھوڑا سا خاموش ہوئے، لیکن ان کے چہرے پر ہلکی پریشانی صاف جھلک رہی تھی۔ انہوں نے مجھ سے کہا، ٹھیک ہے، لیکن اگر کسی بھی چیز کی ضرورت ہو یا کوئی پریشانی ہو تو فوراً مجھے فون کرنا۔ میں نے سر ہلاتے ہوئے ان کو اطمینان دلایا کہ سب ٹھیک رہے گا۔ جب میرے شوہر جانے لگے تو انہوں نے نوکر کو بلا کر اسے گھر کی ذمہ داریاں سمجھائیں۔ انہوں نے اسے یہ ہدایت دی کہ وہ میری دیکھ بھال اچھے سے کرے اور مجھے اکیلا چھوڑ کر کہیں بھی نہ جائے۔ ان کی باتیں سن کر نوکر نے سر جھکا کر ہاں کی اور وعدہ کیا کہ وہ پوری ایمانداری سے اپنا کام کرے گا۔ میرے شوہر نے ایک بار میری طرف دیکھا اور کہا، اگر کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے فوراً فون کرنا۔ میں مسکرائی اور انہیں اطمینان دلایا کہ سب ٹھیک رہے گا۔ پھر وہ اپنا سامان لے کر دوسرے شہر کے لیے روانہ ہو گئے۔ ان کے جانے کے بعد گھر میں اکیلی تھی۔ میں اپنے کمرے میں جا کر بیٹھی اور ہمیشہ کی طرح موبائل پر ویڈیو دیکھنے لگی، لیکن آج مجھے ان ویڈیوز میں کچھ دلچسپی نہیں ہو رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میری خواہشات اب اس اسکرین تک محدود نہیں رہ گئی تھی۔ میری زندگی میں 2 شادیاں ہو چکی تھی، لیکن اب تک وہ جسمانی تجربہ میری زندگی میں نہیں آیا تھا جس کی میں سالوں سے قیاس کرتی رہی تھی۔ میرے پہلے شوہر کی اچانک انتقال نے میری پہلی شادی کو ادھورا چھوڑ دیا اور میری دوسری شادی میں وہ جڑاؤ اور محبت ہی نہیں تھی جس کی میں امید کرتی تھی۔ لیکن اب نوکر کے آنے کے بعد میرے دل اور دماغ میں ایک الگ ہی ہلچل مچ گئی تھی۔ اس کی موجودگی نے میرے اندر ایسی خواہشات کو جگا دیا تھا جنہیں میں اب تک دبائے ہوئے تھی۔ اس کی نیلی آنکھیں، مضبوط قد کاٹ اور اس کا معصوم مزاج مجھے بار بار اس کی طرف کھینچ رہے تھے۔ میں بار بار نوکر کی طرف مائل ہو رہی تھی۔ میں کمرے میں آرام کر رہی تھی، لیکن مجھے اس چیز کی تڑپ ہو رہی تھی جس کی مجھے بہت خواہش تھی،
اور اب یہ موقع بھی میرے سامنے تھا، لیکن میں اور اتنی دیر تک رک نہیں سکتی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ نوکر کو اپنی طرف کیسے مائل کروں، کیونکہ وہ صرف اپنے کام میں مصروف تھا۔ اب مجھے اس کے ساتھ کچھ کرنا تھا، اس لیے میں اس کے سامنے بہت ماڈرن کپڑے پہننے لگی تھی، لیکن اس نے پھر بھی میری طرف دھیان نہیں دیا۔ اب میری بے چینی بڑھتی جا رہی تھی، اور پھر ایک دن میں نے نوکر کو اپنے کمرے میں بلایا اور اپنے دل کی ساری باتیں بتانے کا فیصلہ کیا۔ جب میں اسے کچھ بتا رہی تھی تو اس نے میری باتیں چپ چاپ سنی اور پھر کمرے سے چلا گیا۔ میں بس اسے دیکھتی رہ گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کو کیسے مناؤں۔ میں اس پر زبردستی نہیں کر سکتی تھی۔ میری چاہت تھی کہ وہ اپنے دل سے مجھ سے محبت کرے، لیکن ایسا ہو نہیں رہا تھا۔ اب میرا دل اور دماغ صرف اس کے خیالات میں ڈوبا رہتا تھا۔ اس کے بغیر مجھے کچھ اچھا نہیں لگتا تھا۔ میں کسی بھی قیمت پر اس کے ساتھ سب کچھ کرنا چاہتی تھی۔ میں نے کئی بار اسے اپنے جذبات بتانے کی کوشش کی، لیکن اس نے میری باتوں پر دھیان نہیں دیا اور اپنے کام میں لگا رہا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اسے اپنے قریب کیسے لاؤں۔ اسی سوچ میں ڈوبی تھی کہ اچانک میرے دماغ میں ایک تدبیر آئی۔ پھر میں کمرے سے باہر نکلی اور سیڑھیوں سے نیچے اترنے لگی، کیونکہ میرا کمرہ اوپر کی منزل پر تھا اور وہ نیچے نوکروں کے کمرے میں سو رہا تھا۔ سیڑھیوں سے اترتے ہوئے میں جان بوجھ کر خود کو گرا دیا اور زور سے چلانے لگی۔ میری آواز سن کر نوکر فوراً دوڑتا ہوا آیا اور مجھے زمین پر گرا ہوا دیکھ کر گھبرا گیا۔ اس نے کہا، ارے مالکن، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ آپ کیسے گر گئیں؟ میں روتے ہوئے اسے بتانے لگی کہ میں پانی پینے کے لیے نیچے آ رہی تھی، تب اچانک میرا پاؤں پھسل گیا اور میں سیڑھیوں سے گر گئی۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ مجھے اب بہت درد ہو رہا ہے اور میں اٹھ نہیں پا رہی ہوں۔ میری حالت دیکھ کر اس نے کہا، مالکن، آپ آہستہ آہستہ اٹھنے کی کوشش کیجیے اور اپنا ہاتھ میری کمر پر رکھیے، میں آپ کو مدد کروں گا۔ میں نے کہا، مجھے بالکل بھی ہلنے کی ہمت نہیں ہو رہی ہے، اور ایسا کہتے ہوئے پھر سے رونے کا تماشا کرنے لگی۔ اب میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا، مگر تبھی نوکر نے کسی کو آواز دی۔ میں نے دیکھا وہ ایک لڑکی تھی، جس سے نوکر نے کہا، مالکن کو سہارا دے کر اندر لے جاؤ۔ اس لڑکی نے ایسا ہی کیا۔ وہ مجھے اپنے کمرے میں لے گئی۔ نوکر نے میرے کمرے میں آ کر کہا، مالکن، یہ میری بیوی ہے، اسے میں نے آپ کے لیے بلایا ہے، یہ آپ کا خیال رکھے گی۔ اس کی باتوں میں سادگی اور وضاحت تھی، لیکن میرے اندر کچھ ٹوٹ رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب اس کی بیوی گرم پانی لینے گئی تو نوکر نے میری طرف متوجہ ہو کر سنجیدگی سے کہا، مالکن، ہم غریب لوگ ہیں، لیکن ہمیں اپنی حدود کا احساس ہے۔ میں شادی شدہ ہوں اور اپنی بیوی کے ساتھ وفادار رہنا میری ذمہ داری ہے۔ آپ امیر لوگ چاہے جو کریں، لیکن ہمیں اپنی عزت پیاری ہے۔ اس کے الفاظ نے مجھے گہرائی تک چونکا دیا۔ اس کی آواز میں خودداری اور سچائی کی جھلک تھی، جس نے میرے دل پر گہرا اثر ڈالا۔ میں خاموش تھی، کیونکہ مجھے سمجھ آ چکا تھا کہ نوکر کے لیے اس کی ذمہ داری اور اس کی حدود سب سے اہم تھیں۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، سادہ کپڑے پہنے ہوئے وہ شخص جس سے میں صرف ایک نوکر سمجھ رہی تھی۔ اس کے اندر ایک گہری ایمانداری، خودداری تھی۔ میں نے خود کو چھوٹا محسوس کیا۔ اس کے بعد نوکر اپنے کاموں میں مشغول ہو گیا۔ میں اپنے کمرے میں خاموش بیٹھ کر سوچتی رہی کہ اس واقعے نے مجھے کس طرح بدل دیا۔ دن گزرتے گئے اور آہستہ آہستہ میں نوکر اور اس کی بیوی مینا کی ایمانداری اور محنت کو مزید سمجھنے لگی۔ ان کی زندگی کی سادگی اور ان کے رشتے میں جھلکتا اپنائیت میرے دل کو چھو گیا۔ نوکر کے الفاظ بار بار میرے دماغ میں گونجتے رہتے، ہمیں اپنی حدود کا احساس ہے۔ پہلی بار مجھے احساس ہوا کہ جو چمک دھمک اور سہولتیں میری دنیا کا حصہ تھیں، وہ سب اندر سے کتنی کھوکھلی تھی۔ نوکر اور مینا کا سادہ لیکن گہرا رشتہ مجھے اپنی زندگی پر غور کرنے پر مجبور کر رہا تھا۔ مینا، جو اپنی سادگی اور محبت بھری طبیعت سے ہمیشہ مسکراتی رہتی تھی، میری دیکھ بھال میں کوئی کمی نہیں رکھتی تھی۔ وہ ہر وقت میرے کھانے پینے، دوائیوں اور آرام کا خیال رکھتی۔ اس کی نظریں اور مسکراہٹ ایسی تھی جیسے وہ میری تکلیف کو سمجھ رہی ہو۔ آہستہ آہستہ اس کی خدمت اور سادہ طرز عمل نے میرے دل میں اس کے لیے عزت اور محبت پیدا کر دی۔ ایک دن جب مینا بازار گئی ہوئی تھی، میں نوکر کو باغیچے میں اکیلا دیکھ رہی تھی۔ وہ گلاب کے پودوں کو پانی دے رہا تھا۔ میں نے ہمت جمع کی اور اس کے پاس چلی گئی۔ میں نے دھیمی آواز میں کہا، کیا تم مجھ سے نفرت کرتے ہو؟ وہ چونک کر میری طرف دیکھتا رہا، پھر سنجیدگی سے بولا، نفرت نہیں مالکن، لیکن ہاں، میں آپ کی زندگی اور ہماری دنیا کے درمیان کی دوری کو سمجھتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ آپ کی زندگی کتنی مختلف ہے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ اس کی آنکھوں میں وہ گہرائی تھی
जिसे मैं पहले कभी नहीं समझ पाई थी, लेकिन तुम्हारी सच्चाई और ईमानदारी ने मुझे बदल दिया है। मैं अब वैसी नहीं रही जैसी थी। नौकर ने कुछ नहीं कहा, बस एक लम्हे के लिए उसने मेरी आंखों में देखा और फिर सर झुकाकर वापस काम में लग गया। कुछ दिनों बाद मैंने महसूस किया कि मीना मुझसे फासला बना रही थी। इसकी बातों में पहले जैसी अपनायत नहीं थी। एक रात मैंने इसे रोते हुए देखा। मैंने इससे पूछा, क्या हुआ मीना, क्या मैंने कोई गलती की? मीना ने अपने आंसू पोंछे और सख्त लहजे में कहा, मालकिन आप हमारे घर की दीवारें हिला रही हैं। मैं अपने शोहर को जानती हूँ, वो बहुत सच्चा इंसान है, लेकिन आपके दिल में जो एहसासात उभरते हैं वो हमारी छोटी सी दुनिया को बर्बाद कर देंगे। इसकी बातों ने मुझे झंझोड़ दिया। मैंने खुद को आईने में देखा। क्या मैं वाकई अपने नौकर अपनी मोहब्बत के जाल में उलझ रही थी? क्या मेरी वजह से नौकर और मीना के रिश्ते पर खतरा आ सकता था? इस बात ने मुझे बहुत परेशान कर दिया। कुछ दिन बाद जब मेरा शौहर घर आया तो मैंने इससे कहा कि हमारा पुराना नौकर बहुत बूढ़ा हो चुका है, इसलिए हमें नया नौकर रख लेना चाहिए। ये सुनकर मेरे शौहर ने कहा कि हम पुराने नौकर के बेटे को रख लेते हैं, मगर मैंने कहा नहीं, मुझे अपने घर में एक नौकरानी चाहिए। हम इसकी बीवी मीना को रख लेते हैं। ये सुनकर मेरा शौहर खुश हो गया और मीना भी। अगले दिन नौकर ने अपना सामान पैक करना शुरू कर दिया। इसके जाने की तैयारी देखकर मेरा दिल बैठने लगा। मैं इसे रोकने की हिम्मत नहीं कर पा रही थी, लेकिन इसके बगैर इस घर का तस्वुर भी नाकाबिले बर्दाश्त लग रहा था। जब वह दरवाजे तक पहुंच गया तो मेरे अंदर के जज्बात ने ज़ोर मारा। मैंने कांपती आवाज़ में कहा, रुको। नौकर ने मेरी तरफ देखा। मेरी आंखों में आंसू थे। मैंने नौकर से कहा, क्या तुम वाकई मुझे छोड़कर जा सकते हो? क्या तुम भी मेरे लिए कुछ महसूस करते हो, लेकिन इसे कबूल नहीं कर पा रहे? नौकर ने खामोशी से मेरी तरफ देखा। इसकी आंखों में पहली बार आंसू छलक रहे थे। इसने धीमी आवाज़ में कहा, मालकिन, अगर मैं अपने दिल की बात मान लूँ तो मैं ना मीना का रहूँगा और ना अपना। मैं सिर्फ़ एक इंसान हूँ और इंसान गलतियाँ कर सकता है, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। मैं अपनी हदूद का ख्याल रखूँगा क्योंकि यही मेरा फ़र्ज़ है। इसके अल्फाज ने मुझे गहराई में झंझोड़ दिया। मैं समझ गई कि वो सिर्फ़ एक ईमानदार शख्स नहीं था, बल्कि अपने असूलों और ज़िम्मेदारियों को पूरे तौर पर समझने वाला इंसान था। नौकर के जाने के बाद मैं भी अपने शौहर से मोहब्बत करने लगी, क्योंकि सच्चे रिश्ते वही होते हैं जो हमें अपने अंदर के असल शख्सियत से मिलाते हैं। इसकी सादगी और ईमान ने मेरी ज़िंदगी के इस अधूरे हिस्से को मुकम्मल किया जिसे मैं कभी महसूस नहीं कर पाई थी। इस तजर्बे ने मुझे ये सिखाया कि हमें कभी भी अपनी खुददारी और हदूद से समझौता नहीं करना चाहिए, क्योंकि यही हमें असल खुशी और सुकून की तरफ ले जाते हैं। मज़ीद ऐसी अच्छी कहानियों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे सब्सक्राइबर पूरे हो जाएं।